अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इससे पहले वाली वीडियो में हम यहाँ तक पढ़े थे, आयत नंबर 220 तक। आज हमें यहाँ से पढ़ना है, तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तंकिहुल मुशरिकाति हत्ता युमिन। यहाँ पर देखें, ये ता पर खड़ा ज़बर है, इसको खींचेंगे एक अलिफ के बराबर, हत्ता। और यहाँ पर हमज़ा साकिना है, इसको हम झटका देकर पढ़ेंगे, यु मिन। और यहाँ पर वक्फ़े मुतलक की अलामत है, तो यहाँ पर जब हम वक्फ़ करेंगे तो इस ज़बर को साकिन करेंगे, मगर ये तशदीद को हम बाकी रखेंगे, यु मिन। इस तरह से इसको पढ़ेंगे दो बार गुन्ना करके। वला अमतुम मुमिनतुन खैरुम मिन मुशरिका। यहाँ पर देखेंगे तनवीन के बाद मीम, यहाँ पर भी इदगाम, यहाँ हमज़ा साकिना है, इसको झटका देकर पढ़ेंगे। यहाँ तनवीन के बाद खा, यहाँ पर इजहार करेंगे, यानी यहाँ पर गुन्ना नहीं करेंगे। फिर यहाँ तनवीन के बाद मीम है, यहाँ पर इदगाम करेंगे। फिर नून साकिन के बाद मीम है, यहाँ पर हम इदगाम करेंगे। अब आप देखें कि एक एक आयत के अंदर कितने कितने कायदे आ रहे हैं। अब जो हमारे बहन भाई शुरू से पढ़ते आ रहे होंगे, मदनी कायदा कंप्लीट किया होगा, वो तो समझ रहे होंगे कि इजहार, इख्फा, इदगाम, इक़लाब। लेकिन जो लोग नए इस वीडियो पे आए होंगे, उन लोग के समझ में हो सकता है ना आ रहा हो कि ये इजहार क्या है, इख्फा क्या है, इदगाम क्या है। तो आप लोग शुरू से पढ़ते आएँ, पार्ट 1 से आप पढ़ना शुरू करें, तभी आप ये सब समझ पाएंगे और तभी आप अच्छे से कुरान पाक पढ़ पाएंगे। वला अमतुम मुमिनतुन खैरुम मिन मुशरिका मिन मुशरिकतिन वलौ अअजबतकुम। यहाँ पर देखें, आ हमज़ा आइन ज़बर आ, इसको लोग आइन को हज़फ कर देते हैं, तो आइन आपको पढ़ना है। वलौ अअजबतकुम वला तुनकिहुल मुशरिकीना हत्ता युमिनू। यहाँ पर देखिए, ये वाव मद्दा है, वाव साकिन से पहले पेश है, इसको खींचेंगे एक अलिफ के बराबर, युमिनू, इस तरह से। वला अब्दुम मुमिनुन खैरुम मिन मुशरिक खैरुम मिन मुशरिकिन वलौ अअजबकुम उलाइका यदऊना इलन नार वल्लाहु यदऊ इलल जन्नह। देखिए, यदऊ दाल में कलकला करेंगे, यदऊ। और यहाँ पर मद्दे मुनफसिल है, वाव मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में है। वल्लाहु यदऊ इलल जन्नति वल मग़फ़िरति बिइज़्निह। यहाँ पर देखिए जीम बना हुआ छोटा सा, इसको बोलते हैं वक्फ़े जायज़, यहाँ पर भी रुका जाता है। वयुबय्यिनु आयातिही लिन्नास। यहाँ पर देखें, आया, इसको खड़ा ज़बर को एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ते हैं, आयातिही लिन्नास लिन्नासि लअल्लहुम यतज़क्करून वयस्अलूनका अनिल महीज़। यहाँ पर वक्फ़े मुतलक है, तो इसको हम ज़ेर को साकिन करेंगे, अनिल महीज़, और मद्दे आरिज़ करेंगे। कुल हुवा अज़न फ़अतज़िलुन निसाअ फिल महीज़ वला तक़रबूहुन्ना हत्ता यतहुर्न। यहाँ पर देखेंगे, हत्ता यत, तो हमें कलकला करेंगे, यतहुर्न, रा साकिन है, और रुकने की वजह से इस ज़बर को भी साकिन करेंगे, यतहुर्न। फ़इज़ा ततहहरन फ़अतूहुन्ना मिन हैसु अमरकुमुल्लाह इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन। देखिए वयुहिब्बुल मुतत्तह
متطہرین، یہ طہ یہ ہا مشدد ہے، اس کو پڑھیں گے 2 بار، متطہرین۔ نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم انا، دیکھیں پیچھے تھا انا تو ہم اس کو ملا کے پڑھیں گے، انا شئتم، یہ شئتم حمزہ ساکنہ ہے اور یہ بڑی شین ہے، شئتم۔ وقدموا لأنفسکم واتقوا اللہ واعلموا انکم ملاقوہ وبشر المؤمنین ولا تجعلوا اللہ عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس۔ یہاں پر دیکھیں سب جگہ واو مدہ ہے، واو مدہ، یہاں واو مدہ، یہاں واو مدہ، تو اس کو خیال رکھ کے پڑھیے گا آپ، یہ تبروا وتتقوا وتصلحوا بین الناس واللہ سمیع علیم۔ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم، یہاں پر ادغام کریں گے، ولکن، یہ کن نہیں پڑھیں گے ولکن، بلکہ وَلَكِنْ يُؤَاخِذُكُمْ بِمَا كَسَبَتْ قُلُوبُكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ حَلِيمٌ۔ لِلَّذِينَ يُؤْلُونَ مِن نِّسَائِهِمْ تَرَبُّصُ 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم۔ وإن عزموا الطلاق، یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد عین ہے، یہ عین حرف حلقی ہے تو یہاں پر ہم اظہار کریں گے، یعنی غنہ یہاں پر نہیں کریں گے۔ وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، یہاں میم کو طا سے ملائیں گے، یہ واو، یہ الف، یہ لام نہیں پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ عَزَمُوا الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوء، یہاں پر رکیں گے، وقف مطلق ہے تو یہ حمزہ کو ساکن کریں گے، اور جب ساکن کریں گے تو یہاں پر جھٹکا ہوگا، اور یہاں پر دیکھیں واو مدہ کے بعد حمزہ ہے تو یہاں پر مد متصل کریں گے، قُرُوء، اس طرح سے۔ وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ أَن يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ إِن كُنَّ يُؤْمِنَّ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، یہاں پر دیکھیں جہاں جہاں نون ساکن ہو یا دیکھیں جہاں جہاں نون مشدد ہو، جیسے نون مشدد ہے یہاں پر تو نون مشدد اور میم مشدد میں غنہ کرتے ہیں، ارحامہن اس طرح سے، ان کن تو اس طرح نون مشدد میں غنہ ہوتا ہے۔ وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي ذَلِكَ إِنْ أَرَادُوا إِصْلَاحًا، یہاں پر 2 زبر ہے،
اس کو ہم جب یہاں وقف کریں گے تو پڑھیں گے اصلاحا، اس دو زبر کو ہم الف سے بدلیں گے، اور اگر ملا کے پڑھتے تو پھر تنوین کے بعد واو تھا، یہاں پر ہم ادغام کرتے اصلاحا اس طرح سے، لیکن ہم نے یہاں وقف کیا تو ہم یہاں سے پڑھیں گے وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ الطلاق مرتان، یہ طا حروف مشتعلیہ ہے، اس کو موٹا کریں گے الطلاق مرتان فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ، دیکھیے یہاں پر تنوین کے بعد میم با ہے تو یہاں پر اقلاب کریں گے فَإِمْسَاكُمْ، ناک میں آواز لے آئیں گے، اس کو کن فَإِمْسَاكُن نہیں پڑھیں گے بلکہ فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ، یہاں تنوین کے بعد حمزہ ہے تو یہاں پر اظہار کریں گے فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَن تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُوهُنَّ شَيْئًا إِلَّا أَن يَخَافَا أَلَّا يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِيمَا افْتَدَتْ بِهِ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَعْتَدُوهَا وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا إِن ظَنَّا أَن يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا، یہ یہاں پر ادغام کریں گے ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ يَعِظُكُمْ بِهِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ۔ یہاں پر دیکھیے دوسرے پارے کا 13واں رکوع، آج ہم یہیں تک پڑھیں گے، دوسرے پارے کا 13واں رکوع، اور یہاں پر دیکھیں لکھیں ثلاثہ مطلب ہوتا ہے ایک پارے کے آپ 4 حصے کر لیں تو تیسرا حصہ، یعنی 3 حصے ہم پڑھ چکے، ایک حصہ اور بچا ہے،
تو اسے آپ عام زبان میں پونا جسے کہتے ہیں پونا پارا، تو سمجھ لو پونا آپ نے پڑھ لیا، اب ہمیں پاؤ پارا اور پڑھنا ہے دوسرے پارے کا. تو آپ لوگ اچھے سے پڑھیے، سمجھیے. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو آپ ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.